سورہ الانبیاء 21-57 ففٹی سیون عائد وط بَعْدَ علقید تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ بدان سورہ صافات تھرٹی سیون نائنٹی ون سے نائنٹی تھری فراغ الع علی حتیم فقال علاقل ملکم لاتنقون فراغ علیہم دربم بل اور اللہ کی وجہ سے میں ضرور تمہارے سنموں کے ساتھ چال چلوں گا بعد اس کے جب تم اپنے پیٹھوں کے بل پلٹو گے پس اس نے ان کے علاؤں کو علاؤں علاؤ خداؤں کی طرف گھما کر ڈوج کر کے کہا پس کیا تم نہیں کھاتے کیا ہے تمہارے لیے تم منطق سے نہیں بولتے پس اس نے ان کے اوپر گھما کر ڈوج کر کے دہنے کے ساتھ ضرب لگائی یہ یہ آئے ہیں اب یہ آپ کو بڑا امپورٹنٹ ہے سمجھنا کس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کے بت توڑے کہ جو بھی بت ہیں وہ ہماری نفسیات میں ہیں سب اس کی وجہ سے وہ سامنے آئیں گے فزیکل تو ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں میں ضرور چال چلوں گا جب تم انہیں پیٹ دکھاؤ گے یعنی تمہارے پیچھے ہوں وہ جیسے آپ لوگ اس وقت بت آپ کے سب کے پیچھے ہیں کیوں کیسے کہ کہہ رہا ہوں کیونکہ آپ اس وقت جذبات میں نہیں ہیں آپ نے سب نے عقلیں عقل اکل سے آپ سن رہے ہیں کہ یہ بات کیا ہو رہی ہے یہ آپ کے پیچھے سب جذبہ پیچھے ہے وہ کیسے ڈوج کریں گے فراغ یہ غور سے سنیے فراغا الہ حتیم فقال اللہ تا کلون بس اس نے یعنی ابراہیم نے ان کے الہوں کی طرف گھما کر یعنی ڈوج کر کے کہا بس کیا تم نہیں کھاتے پھر اگر میں سوال کر رہا ہوں کہ یہ جملہ بس تم کیا نہیں کھاتے یہ کس سے کہہ رہے ہیں وہ ڈوج سمجھتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام نے ان کے لوگوں کے علاج جو تھے ان کی طرف ڈوج کیا تو سب سمجھے کہ یہ علاؤں کی بات ہو رہی ہے کس کی طرف ڈوج کیا علاؤں کی طرف خداؤں کی طرف جو ہم نے ابھی پڑھیں تو سب ادھر چلے گئے نا کیا تم کھاتے نہیں ہو تو کس سے کہا گیا لوگوں سے کہا یہ علاؤں سے لوگوں سے کہ وہ ڈوج کیا ان کی طرف اور کہا کہ تم کھاتے نہیں ہو مالکن لا تنتکن تمہیں کیا ہو گیا تم عقل سے کام نہیں لوجیکلی بات نہیں کرتے منطق سے نہیں بات کرتے پھر دوسری بات کی منطق سے نہیں بات کرتے اب لوگ سمجھے یہ تو ہمارے سے کہا جا رہا ہے تو دیکھیں لکھا فراغ علیہم دربم بالیمین پھر انہوں نے لوگوں کی طرف ڈاچ کیا اب لوگ سمجھے ہم سے کہا جا رہا ہے تو انہیں ضرب لگا دی ادھر اللہؤں کی طرف سمجھے دو بار تو انہوں نے ڈاچ کیا کس طرف اللہؤں کی طرف تو لوگ سمجھے الاؤں کی بات ہو رہی ہے وہ انہیں سے کہہ رہے تھے تم کھاتے نہیں ہو تم لاجیکلی بات نہیں کر سکتے تو جب دا مومنٹ انہوں نے ریلائز ہوا کہ یہ ہم سے کہا جا رہا ہے تو انہوں نے پھر ڈوج کیا ان کی طرف فراغا علیہم ان لوگوں کی طرف ڈوج کیا ضربم بالیمین اور دائنے سے رائٹ سے دائنہ مطلب رائٹ یہاں جو ہوتا ہے صحیح سے رائٹ مطلب صحیح ہے یہاں پر دائنے کے ساتھ ضرب لگائی یعنی جب ان کو یہ پتہ چلا کہ لوگوں کو پتہ یہ ہم سے کہا جا رہا ہے تو وہ اپنی طرف متوجہ ہوئے تو ان کے جو اللہ ہیں ان پہ انہوں نے ضرب لگا دی ان کی طرف ڈوج کیا انہوں نے آخر میں فراغہ علیہم انہوں نے ڈوج کیا ان کے اوپر اور اور, اور دائنے کے ساتھ انہوں نے ضرب لگا دی دیوں پر سمجھ آ نا سب اب کیا ہوا تو اللہوں پہ جب ضرب لگی تو کیا ہوا فجالم الا اللہ کبیر اللہ اللہ اور جیون بس اس نے ان کے خداؤں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا یعنی جو ان کے خدا بنے ہوئے تھے ان کے ذہنوں میں وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے سوائے ان کے بڑے کے تاکہ وہ اس کی طرف رجوع کریں تو سارے لوگوں کا سب سے بڑا بت کون سا ہے دنیا کے اندر ہر زمانے میں ہر زمانے میں بڑا امپورٹنٹ سوال ہے یہ ہر زمانے میں ہر انسان کا سب سے بڑا بت کون سا ہے پوری دنیا کے انسان جانتا ہے اس کو اور اسی اسی لیکچرز میں سے ہے وہ ہمارے ٹاپکس ہی کنیکٹیڈ ہے باہر سے کوئی نہیں آ رہی کوئی چیز جی اللہ تعالی خدا اور دیکھیں اب میں دوبارہ پڑھوں آپ سمجھ جائیں گے پس اس نے خداؤں کو ٹکڑے ٹکڑ کے کر دیا سوائے ان کے بڑے کے تاکہ وہ اس کی طرف رجوع کریں ابراہیم علیہ السلام نے سب بت توڑ کے اللہ کا جو بت ہے اللہ بت جب تک ہے جب آپ سے بات کمیونیکیشن نہیں ہے آپ کا رجوع نہیں کیا آپ نے اللہ کو رجوع نہیں کر رہے آپ جب آپ اللہ کی بات نہیں جانتے اللہ کیا کہہ رہا ہے میں پوچھوں اللہ آپ سے کیا کہہ رہا ہے آپ کو نہیں پتا تو وہ بت ہے آپ کا بت ہوتا ہے کہ یہ بول رہے کہیں تو اللہ کا بت ہے آپ کو پتا اللہ کیا کہہ رہا ہے اگر آپ کو نہیں پتا پوری دنیا کے انسان کی بات کر رہا ہوں میں جب تک قرآن کی آیتیں آپ پڑھیں گے نہیں تو اللہ تعالیٰ کا بت ہے آپ کے ذہن میں وہ ایک بت ہے اللہ اکبر پوری دنیا کے وہ حلال حلال کرسچنز کہتے ہیں حلا ہر آدمی اس خدا کو پکار رہا ہے جو اس کا بڑا بت ہے لیکن وہ کیا کہہ رہا ہے اس نے کیا کہا ہے وہ آیات میں پہلے جو لیکچر تھا قرآن کیا کہتا ہے اللہ کے بارے میں اور خداوں کے بارے میں تو اللہ کا بت تو ابراہیم علیہ السلام کس کے پیغمبر ہیں تو وہ اللہ کی طرف رجوع کرائیں گے نا بت توڑنے کا مقصد کیا ہوا کھیل تماشا ہو رہا ہے تاکہ اللہ سے رجوع کریں لوگ تو دیکھیے فجالم جزاج اللہ کبیر ارجون بس اس نے خدا کے خداؤں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے سوائے ان کے بڑے کے تاکہ وہ اس کی طرف رجوع کریں يرجعون رجوع کریں اللہ سے بڑا بت ورنہ بد بنا وہ انہوں نے کیا کہا کالمن بِعَالِيَتِنَا اِنَّهُ لَبِنَ الظَّالِمِينَ انہوں نے کہا ہمارے الہ و خداؤں کے ساتھ یہ کس نے کیا بے شک وہ ضرور ظالموں میں سے تو پھر انہوں نے کہا کالو سمے فتح یس يُقَالُ لَهُ قال ابراہیم انہوں نے کہا ہم نے ایک جوان کو سنا ہے جو ان کا تذکرہ کرتا ہے اس کا اس کو ابراہیم کہا جاتا ہے اس کو ابراہیم کہا لوگ ابھی لوگ باتیں کر رہے ہیں بت تو, ٹوٹنے تو, کے بعد تو پھر وہ کہتے ہیں کالو فاتو بھی اعلیٰ أَعْيُنِ النَّاسِ لَعَلَّهُمْ یشدون انہوں نے کہا بس لوگوں کی آنکھوں کے اوپر اس کے ساتھ آؤ تاکہ وہ گواہوں میں سے ہوں تو اب یہ بات ہوئی لوگوں نے یہ ساری بات جب ان کے بت اٹھ گئے وہ ابراہیم السلام نے تو توڑ کے بڑے بت کی طرف رجوع کروایا تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں رجوع نہیں کر رہے بڑے سے انہوں نے یہ کہا سمجھ آ رہی بات کو اور انہوں نے کہا قَالُوا أَنْتَ فَعَلْتَ هَذَا بِعَالِيَتِنَا یا ابراہیم انہوں نے کہا اے ابراہیم کیا ہمارے علاؤں خداؤں کے ساتھ تو نے یہ کیا ہے تو ابراہیم السلام کہتے ہیں قالا بال کبیرا فص القون کہا بلکہ اس اللہ نے اس, اس نے اس کو کیا ہے یہ ان کا بڑا ہے پس تم ان سے سوال کرو پوچھو اگر یہ منطق سے بولنے والے ہوں دیکھیں عربی میں لکھا ہے قالا بال فالح بلکہ اس نے اس کو کیا ہے یعنی اس نے اللہ نے لکھا ہوا نہیں عربی میں لیکن اس نے اس کو کیا کس نے اس کو کیا کبیر ہم بڑا ہے ان کا سب لوگوں کا بڑا ہے یہ فس سوال کس سے کرو ہیں نہیں فس کن سے سوال کرو بتوں سے نہیں لوگوں سے جن کے بت ٹوٹے ہوئے ہیں اگر یہ منطق سے بول سکیں فص الم ان کانو یا انتقور پس سوال کرو ان سے اگر یہ منطق سے لاجیکلی بات کر سکتے ہیں کیونکہ ان کے تو بت ٹوٹے ہوئے ہیں تو اب منطق سے کیسے بولیں گے سورہ سواب 38 567 اجعل العالیہ تا الہا واحدا انہا حادہ لشیئن عجاب وانطلق الملأ منہم انمشو وصبرو علا آلہتکم انہا حادہ لشیئن یراد ما سمعنا بی حادہ فی الملت الاخرہ ان حادہ اللہ اختلاق کیا اس نے الہوں کو خداوں کو ایک خدا بنا دیا بس بے شک یہ تو ضرور عجیب شے ہے ان کے سرداروں نے ان سے الگ ہوئے یہ کہتے ہوئے کہ چلو تم اپنے الہوں کو خداؤں پر صبر کرو بے شک یہ ضرور کسی شے کا ارادہ ہے ہم نے اس کو کسی دوسرے مذہب میں نہیں سنا نہیں ہے یہ تو سوائے من گھڑت ہے یعنی یہ بات جب بدھ ٹوٹ گئے جب ان سے کہا کہ اس کو کس سے توڑا تو لوگوں کی اب ریاکشن دیکھیں کیا ہو رہا ہے انہوں نے کہا کہ یہ خداؤں کو کر کے ایک خدا بنا دیا ہمارا سارے علاقوں غائب کر دیے توڑ دیے تو ایک رہ گیا نا اللہ تو یہ تو بڑی عجیب بات ہے اور ان کے سردار الگ ہوتے ہوئے کہے چلو یہاں سے یعنی جو سردار تھے انہوں نے کہا چلو یہاں سے اور اپنے علاقوں کو اپنے جو خدا تمہارے ان کو ان پر سبر کرو جو ہو گیا ان کے ساتھ سبر کرو بے شک یہ عجیب شے اور ہم نے تو یہ کبھی کسی اور مذہب میں سنا ہی نہیں یہ مذہب میں ہم نے بات ہی نہیں سنی کہ ایک ہی الہ ایک ہی خدا ہے یہ تو بڑی من گھڑت بات, بات ہے یہ جو من گھڑت بات ہے یہ جو کچھ سن ہے الہ نفسیات میں ہمارے معاشرے میں یہ جو ابراہیم علیہ السلام نے بودھ توڑے یہ جو حضرات یہاں آئے ہوئے ہیں اور سنتے آ رہے ہیں ہمارے ذہنوں میں ایک, ایک کہانی چل رہی ہے اس کہانی کا اوریجن کیا ہے گوسپل آف بانوس وہ بانبس جو ہے وہ عیسائی نہیں مانتے وہ کہتے ہیں ہمارے تو جو تین سو دو تھیں اس میں ہم نے جو سلیکٹ کی ہیں وہ گوسپل اکارڈنگ ٹو مارک میتھیو لوک اینڈ جون یہ ہے ہم ہم گوسپل آف بان کو نہیں جانتے یہ جو گوسفل آف بانوس ہے میں اس کو بالکل ہنڈریڈ پرسینٹ نہیں مانتا یہ اللہ کا کلام ہے نہ یہ عیسائی بائبلوں کی کتاب نہ یہ اللہ کی کتاب ہے نہ یہ اللہ کی کتاب ہے لیکن ما, اگر اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو بہت سارے عقائد آپ کے یہاں پر ہیں اور باقی یہاں ہیں میں صحیح بتا رہا ہوں ابھی دیکھیں آپ کو اب, ابھی جب میں کہانی سناؤں گا اس بارنبس نے لکھی اس بارنبس میں لکھا ہوا ہے بارنبس کی انجیل کے مطابق 27 سیون ورس میں تب فلپس نے کہا اے استاد یہ کیوں کر ہوا کہ ابراہم کا باپ اپنے بیٹے کو جلا دینے پر آمادہ ہوا فلپ ایک آدمی ہے جو عیسیٰ السلام سے سوال کر رہے ہیں وہ عیسیٰ السلام سے سوال ہو رہا ہے کہ کیا بات ہے ابراہیم السلام کے باپ جو تھے وہ ابراہیم السلام کو کیوں جلا رہے تھے یہ بائبل پڑھ رہا ہوں میں بانوس تو یسو نے یعنی عیسیٰ نے جواب دیا ایک دن جب ابراہیم بارہ برس کا ہو گیا ہو گیا تھا اس کے باپ نے اس سے کہا کل تم, تمام خداوں کا تیوار ہے سو ہم بڑے معبد کو چلیں گے بڑے بدخانے پہ جائیں گے اور میرے اور میرے بڑے خدا یعنی بال کے لیے نظر لے جائیں گے اور تو اپنے لیے ایک خدا پسند کر لینا اب تو تیری وہ عمر ہے کہ تیرا بھی کوئی خدا ہو سمجھ آ رہی ہے ایکسپلین کروں اچھا یہ بات فوراں سمجھ میں آ جاتی ہے اس کو زیادہ ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے ابراہم نے مکر سے جواب دیا خوشی سے ابا اور یوں صبح تڑک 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 تڑکے تڑ کے وہ سب لوگوں سے پہلے ماں گئے یعنی سبوں سے پہلے ماں پہنچ گئے مگر ابراہم نے اپنے چوغے کے نیچے چوگے پہنتی تھی عورتیں اب ابراہم نے بھی چوگا پہنا ہوا ہے مگر ابراہم نے اپنے چوغے کے نیچے ایک کلاڑا چھپایا چھپا کر لے گیا لے گیا دیکھیں آپ کو لگ رہا ہو کہ ہم وہی یہ صحیح لگ رہا ہے نا یہ آپ کا ایمان ہے نہیں یہ اور اس پر معبد میں داخل ہوا جب بھیڑ ہو گئی مطلب بھیڑ بڑی ہو گئی تو ابراہم معبد کے ایک اندھیرے سے حصے میں ایک بت کے پیچھے چھپ گیا ابراہیم علیہ السلام بارہ سال کے یہ گیم کر رہے ہیں اس کا باپ جب چلنے لگا تو سمجھا کہ ابرام اس سے پہلے گھر چلا گیا ہوگا سو وہ اسے ڈھونڈنے نہ ٹھہرا جب ہر ایک معبت سے رخصت ہو گیا تو پجاری بھی معبت بند کر کے چلے گئے تب ابرام نے کولالا پکڑا اور تمام بتوں کے پاؤں کاٹ ڈالے سوائے بڑے بت بال کے اس کے قدموں پر اس نے کلہاڑا رکھ دیا بتوں کے ملبے کے درمیان کیونکہ بت پرانے اور ٹکڑوں سے بنے ہوئے تھے سو ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اس کے بعد ابرام محبت سے جانے لگا تو کچھ آدمیوں نے دیکھ لیا اور شبہ کیا شبہ کیا کہ وہ محبد سے کچھ چرانے گیا تھا سو انہوں نے اسے پکڑ لیا اور مابدھ آ کر جب انہوں نے اپنے خداؤں کو یوں پاش پاش دیکھا تو وہ بین بین کرتے ہوئے یعنی روتے ہوئے اوزاری کرتے ہوئے پکارے جلد آؤ لوگوں اسے مار ڈالو جس نے ہمارے خداؤں کو مار ڈالا تب وہاں کوئی دس ہزار آدمی پجاریوں کے ساتھ دوڑے ہوئے آئے اور عبران سے پوچھنے لگے اس نے کہا خداؤں کو کیوں تم نے توڑ ڈالا عبران نے جواب دیا احمق ہو کیا کوئی آدمی خدا کو مار سکتا ہے اس کو تو اس بڑے خدا نے قتل کیا ہے یعنی کس نے قتل کیا ہے بڑے والے نے وہ کلھڑا نہیں دیکھتے جو اس کے قدموں کے پاس پڑا ہے یہ یقینی ہے کہ اسے ساجی گوار نہیں ہے ساجی گوار یہ برابر کا نہیں ہے اب آپ مجھے بتائیے آپ ہاتھ اٹھائیے کس کا اس بات پہ بھروسہ ہے جو پڑھتے آ رہا ڈر کیوں رہو یہ آپ نے پہلے یہی سنا ہوا ہے نا آج تک یہی سنا ہے نا یہ قرآن میں نہیں لکھا ہوا ہے یہ قرآن میں نہیں لکھا ہوا ہے ایران چلے جائیں آپ عرب ملک کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں انڈونیشیا چلے جائیں ملیشیا چلے جائیں جس ملک میں آپ جائیں گے وہاں عربی میں قرآن پڑھتا آدمی اس کا وہ بت خدا ہے اللہ کو نہیں جانتا کیا کہہ رہا ہے وہ ہندوستان میں چلے جائیے عربی پڑھ رہا قرآن بنگلہ دیش میں چلے جائیے عربی پڑھ رہا قرآن ہر دنیا کے نان مسلم سٹیٹس انڈونیشیا چلے جائیے عربی پڑھ رہا قرآن اتنی احمقانہ بات ہے کہ آپ اللہ کی کتاب کو بغیر سب میں پڑھ رہا تو یہ سمجھیے کہ آپ کیونکہ نہیں پڑھ رہے تو ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کو توڑ کے اللہ سے رجوع کروایا کہ پڑھیں گے تو اللہ سے بات چیت ہوگی کلام پتہ چلے گا تو عمل کریں گے آپ تو یہ وہ یہاں یہ چیز جو ہے ہم اس چیز ہمارے ذہنوں میں ڈال دیا کہ پہلی بات تو دیکھیں تمام انسانیت کے بت ایک جگہ ہو ہی نہیں سکتے ابراہیم علیہ السلام ریپریزنٹ کر رہے ہیں اللہ کے رسول ہیں وہ اللہ کے رسول بت توڑ رہے ہیں تاکہ لوگ اللہ سے رجوع کریں یہ تھوڑی کہ انہوں نے جھوٹ بول دیا کہ اس بت سے پوچھو پوچھوڑا سے بت سے پوچھو یہ یہ جو ہے جو اس میں لکھی ہوئی ہے ایسا نہیں ہوا انہوں نے کہا کہ لوگوں سے پوچھو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ بڑے بدھ سے پوچھو بڑے نے یہ کہا بڑے بدھ تو توڑ دیے لیکن ان سے لوگوں سے پوچھو اگر یہ تک سے بات کر سکے آپ سمجھ رہے ہیں قرآن میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ بڑے بدھ سے پوچھو انہوں نے کہا لوگوں سے پوچھو اگر یہ بات کر سکیں آپ دوبارہ کھول لیں پیج نمبر پیچھے غالب الف الح کے کہ کہا بلکہ اس کو اس نے کیا ہے کبیرو محاذ یہ ان کا بڑا ہے فص لوگوں سے پوچھو اگر یہ منطق سے بات کر سکتے ہیں اور با بائبل میں لکھا ہے بڑے سے پوچھو جھوڑ بول دیا یہاں وہ کہہ رہے ہیں لوگوں سے پوچھو اگر یہ لاجیکلی بات کر سکتے ہیں کیونکہ ذہنی بات ہے لوگوں کو پتا ہے کہ یہ بات ہی ہے مکانہ بات ہے تو تو یہ فزیکلی بت نہیں توڑے ابراہیم علیہ السلام نے نفسیاتی طور پہ جو بت ہیں ہمارے سب ذہنوں میں اس کو توڑا انہوں نے